سال چاہے کوئی بھی ہو، بالی ووڈ کی ہٹ فلمز کی لسٹ خانز کے بغیر پوری ہوتی ہی نہیں۔ 2017 کی پہلی ہٹ رئیس میں تو خان ہندوستان کے بھی تھے اور پاکستان کی بھی۔ شاہ رخ اور ماہرہ خان کی رئیس کا باکس آفس پر مقابلہ ہرتک روشن کی قابل سے تھا۔ دونوں ہی فلمز کرٹکس کو زیادہ امپریس نہیں کر پائیں، لیکن منافع میں رئیس قابل سے آگے رہی۔ چھوٹا نہیں ہوتا۔ ماہرہ کو جتنا ایکسپلور کیا جا سکتا تھا ان کے ٹیلنٹ کو، وہ کیا نہیں گیا رئیس میں، اور یہ تھوڑا سا ڈس اپوائنٹمنٹ تھا، لیکن بڑا ڈیبیو تھا، اس سے انکار بالکل نہیں کیا جا سکتا۔ بالی ووڈ کے دوسرے بڑے خان سلمان خان کی ٹیوب لائٹ باکس آفس کو کچھ خاص روشن نہیں کر پائی، پر سال کے آخر میں آئی ٹائیگر زندہ ہے ہٹ رہی، لیکن ٹائیگر سے بہتر شکار کوئی نہیں کرتا۔ بالی ووڈ کے سب سے الگ خان عامر خان سیکرٹ سپر سٹار میں دنگل کی کو سٹار زائرہ وسیم کے ساتھ نظر آئے، لیکن فلم دنگل جیسی کامیابی سے کوسوں دور رہی۔ اس سال کی بلاک بسٹر ہٹ کا تمغہ تو باہوبلی 2 کے سینے پر ہی سجا۔ نے ڈالے 2 چمچ گھی اور ہمیں مل گیا پورا تھال بھر کا حلوہ۔ یعنی بالی ووڈ نے انویسٹ کیا ہے لگ بھگ 2,000 کروڑ روپے، شاید 1 آدھ کروڑ کم، لیکن کمائی کے حساب سے اگر میں بات کروں تو 30,000 کروڑ سے زیادہ۔ کم بجٹ میں زیادہ منافع کمانے والی فلموں میں سب سے آگے رہیں بدری ناتھ کی دلہنیاں، جڑواں 2 اور خکرے ریٹرنز۔ ہندی میڈیم ایک دلچسپ کہانی اور سبا قمر اور عرفان خان کی بہترین اداکاری کے دم پر بڑی ہٹ رہی۔ اور اگر اسے ڈرگز لینا شروع کر دیا تو یہ بہت بڑی بات کہی جائے گی سبا قمر کی، کہ کہیں بھی ایک بھی سین میں عرفان کے سامنے کمزور نہیں پڑی سبا قمر۔ بالی ووڈ کے مسٹر ڈیپینڈیبل بنتے جا رہے اکشے کمار کی جولی LLB 2، نام شبانہ اور ٹوائلٹ ایک پریم کتھا کو کرٹکس اور باکس آفس دونوں نے تھمز اپ دیا۔ ٹوائلٹ ایک پریم کتھا کا ذکر تو بل گیٹس تک نے ٹویٹر پر کیا۔ نیوٹن، شبھ منگل ساودھان، حرام خور، بریلی کی برفی جیسی فلموں نے فارمولا سے ہٹ کر کچھ نیا پیش کیا۔ 2017 بالی ووڈ میں اسٹرانگ ویمن کیریکٹرز کے لیے بھی قابل غور رہا۔ سمرن، تمہاری سلو، لپسٹک انڈر مائی برقع اور انارکلی آف آرا کی ہیروئنیں بالی ووڈ کی روایتی ہیروئن سے بالکل جدا تھی۔ وہیں پدماوتی اس فساد میں پھنس کر ریلیز ہی نہیں ہو پائی کہ پدماوتی کا وجود اصل تھا یا خیالی۔ بالی ووڈ کی اس سال کی سب سے ہٹ کہانی لکھی گئی پردے کے پیچھے، جب وراٹ کوہلی نے انوشکا شرما سے شادی کی۔ بالی ووڈ کی سپر سٹار اور کرکٹ کے سپر ہیرو کی لو سٹوری کا ہٹ ہونا لازمی تھا۔ اس لو سٹوری کا خمار اترتے تو وقت لگے گا، لیکن ہندی فلمز کے فینس 2018 کی ہٹ فلمز کے انتظار میں ابھی سے جٹ گئے ہیں۔ رتل جوشی، اردو VOA، دلی۔